دیکھ رو پاور پنجاب ٹی وی تے میں تھوڑا میزبان احمد بلال دوستو سب تو پہلے ساڈے چینل نوں سبسکرائب کرو اور نال ہی کرو بیل آئیکن دے بٹن اوکے تاکہ ساڈی نویں آن والی ویڈیو تھوڑے تک دوستاں تک پہنچ سکے دوستو اج تھوڑے واسطے مینی کہتا بوری لے کے آئے چٹیاں سفید اکھاں ایک سائڈ تے کالا ڈورا دوسری چٹی سفید اکھ بلب طرح چمکدی پئی ہے چٹا متھا بہت خوبصورت چوٹی ہے باقی گلاں آپاں پچھاں گے مالک کو ڈیمانڈ نے کنے دن کر دی سونچ بہت خوبصورت چوٹی بہت خون والی چوٹی چنگے چوڑے پٹھے دی چوٹی باقی گلا آپ پوچھیں گے مالک کو کہ کنے دن کر دی کدھر سنتی ہے کافی دن کر جانے چوٹی نے چڈا ماڑے چھڑ کے ٹوری آ رہے چڈا نہیں لایا بہت سونی خون والی چوٹی ہے بوری بھی چٹیا سوال ہے بند بڑا چوٹی کو خون بہت خون والی چوٹی بس یہ چڈا بہت لانا سو تک چڈا لے جانا ان شاء اللہ اٹھ دس دن لینی ہے باقی گلا مالک کو پوچھنے کنے دن کٹ دیے کدھر سنتی ہے کی ڈیمانڈ آئی بھائی آپ السلام علیکم وعلیکم السلام کی نام بھاجی اپنا آزم آزم بھاجی کنویں سوئے چوٹی پہلے تے کنے دن کٹ دی سون چ تقریبا لے وے سی 8-9 دن 8-9 دن لے جانے جی ان دی پیار محبت والی قیمت کی ہے دا پیار محبت نال 2,10,000 روپے ان دے وچ پیار محبت کر لو گے تسی تو تھوڑی بہت کر لسی ٹھیک لو جی دوستو ایک دفعہ پھر دیکھ لو 2,10,000 روپے مالک قیمت کر رہا پھر 8-10 دن انہیں کٹ جانے سون وچ پیار بہت آپ ان شاء اللہ اندر کروا لو گے جس میرے ویر پسند آئے سارے رابطہ کر سکتا 0303-7816-150 ساڑا واٹسپ نمبر بھی ایمو نمبر بھی ملتے ہیں نویں ویڈیو نال اللہ نہیں